Voy a... بسم اللہ الرحمن الرحیم ابتدا ہے رب جلیل کے بابرکت نام سے جو دلوں کے بیت خوب جانتا ہے دیکھتے آنکھوں سنتے کان اور آنے والے معزز مہمانوں کو کے پی کے ایم ایکس اعظم خان کا سلام پہنچے میری انتہائی نگارش یہی ہے تیرے نام سے ابتدا کر رہا ہوں میری زندگی کا مقصد تیری دین کی سرفرازی میں اسی لیے مسلمان ہوں میں اسی لیے نمازی اس محسن اعظم نے کیا کیا نہ دیا انسانوں کو دستور دیا منشور دیا کئی راہیں دی کئی موڑ دیے دوسرا محمد ارشاد خان حاجی لکمیر خان ریاض خان اینڈ اسد خان میموریل آل پاکستان اوپن والی بال کمپٹیشن 2024 طوفان کلب بنیر برکلے فائنل ٹاکرا دو ٹاپ ٹیمیں آمنے سامنے شاہین کلب برکلے بمقابلہ افتخار کلب ریگا شاہین کلب برکلی کے اسکواڈ میں شامل ہے مصطفیٰ ڈرون عابد جونیئر عبداللہ جی حماس لیفٹی اظہر بدنی شہزاد سٹر احمد لیبرو اینڈ کمپنی اور جو اپوزٹ ٹیم ہے افتخار کلب ریگا کے اسکواڈ میں شامل ہے کرک طوفان فہد رضا فخر وٹو اسامہ ون ٹو ون ناصر لیفٹی ولید سیٹر قاری جنید سلمان ون ٹو ون ان کھلاڑیوں پر مشتمل یہ اسکواڈ اور کچھ ہی دیر بعد یہ فائنل میں چھور ہونے جا رہا ہے اس وقت سٹیج پر تشریف فرما ہے جناب خالد وقار صاحب پریزیڈنٹ کے پی والی بال ایسوسی ایشن اور اس کے ساتھ ہے جنرل سیکرٹری کے پی والی بال ایسوسی ایشن بختیار خان اس منچ کے رونق بنے ہیں اس وقت سٹیج پر تشریف فرما ہے وعلیکم السلام رجاند افغانستان فائنل میچ دو ٹاپ ٹیمیں آمنے سامنے ویڈیو کو دیکھتے دیکھتے ساتھ شیئر کریں بہترین انتظامات کیے گئے ہیں اس ایونٹ کے لیے ڈی ایس او عابد صاحب انور شیر نائب صدر والی بال ایسوسی ایشن کے پی کلیم اللہ زیشان خان ارشد خان اسرار خان یہ چیف آرگنائزر سے اس ایونٹ کو چار چاند لگائے بہت دور دور سے لوگ میچ دیکھنے کے لیے آئے ہیں پاکستان کے نیشنل اینڈ انٹرنیشنل پلیئر یہاں پر اس وقت موجود ہے گراؤنڈ میں فائنل میچ کچھ ہی دیر بعد شروع ہونے والا ہے اس میچ کو سپروائز کر رہے ہیں نیشنل ریفری معاذ اللہ اینڈ واجد کمال صاحب جی مہران بھائی اپنے موبائل کا سکرین ٹچ کریں وہاں پر پورا تفصیل میں نے ڈسکرپشن میں لکھے برائے مہربانی کم سے کم تھوڑا سا احتیاط کریں جی
وعليكم السلام روجان شكرا الحمد لله فرست كلاس كفايت خان بھائی تھینک یو مصور جان ویلکم جی مہران بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ پہلے سیمی فائنل میچ میں اس سے پہلے جو سیمی فائنل میچ کھیلا گیا دوسرا سیمی فائنل میچ تھا ناصر لپٹی آ گئے سیکنڈ سیٹ میں ورنہ ٹیم ہارنے والی تھی ناصر لپٹی ون مین شو رہے ویستا دا کلی لارا دا او ڈیرا مزیدار دا کلی دا گلدار دا او ڈیرا مزیدار دا وی غرون ابشارون دی دنگ دنگ نخترون دی دا وڑے وڑے بانڈے خڑ خڑے کورون دی خشو دا مارغان و زندگی پک قرار دا ستا دا کلی لارا دا او ڈیرا مزیدار دا وی ڈلی دا ظلمو گرزی ٹول پخ پلو خپو گرزی سیل دا تارو گو گرزی جرند پا اوبو گرزی دغ دا انزر ون پا ٹولو کی باردار دا ستا دا کلی لار دا او ڈیر مزیدار دا وی دا بوٹے بوراج کوی ٹول اخری ماج کوی بگنائی کا روس کی دی دا خلق پی راج کوی بس دا مٹورو ظلمو برخ پکی خوار دا ستا دا کلی لار دا او ڈیر مزیدار دا کلی دا گلدار دا او ڈیر مزیدار دا کلی کی چی تنگ شما زان سر پا جنگ شما راشم بادوانی پلا ٹول لاچی لونگ شما ہر ایو لمحم اشنا ستا دا زڑ دا پار دا ستا دا کلی لار دا او ڈیر مزیدار دا وی کار دا کور بڑی کوی خکٹ وی سمسی کوی پیغلی تنور واچ وی خی پستے ڈوڑی کوی راش بانڈ چی دا خار دا خزین و خیار دا ستا دا کلی لار دا او ڈیر مزیدار دا کلی دا گلدار دا او ڈیر مزیدار دا انعید بھائی تینکیو جی راجہ امجد بحریا فڑیال توفان موڑا فڑیال راول پینڈی بگ سپانسر آپ پوری بار کلر سے داسی اس وقت میں جوائن کر چکے صدر بلی بار اسوسییشن راول پنڈی کے راجہ امجد بحریا فڑیا طوفان تھینک یو جی ویڈیو کو دیکھتے دیکھتے ساتھ شیئر کرتے جائے تھینک یو جی حسین بھائی ویلکم جی شکریہ افشان خان راجہ محمد تھینک یو جی موئس بھائی وعلیکم السلام کے بی کے میکس پر 10 سٹار سینڈ کرنے کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اس وقت 10 سٹار ہمیں سینڈ کیے محبوب علم خڑکئی سینئر بچے جوائن کر چکے ہیں محبوب علم بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ فائنل میچ اس وقت شو منٹ شو بال ہونے کا سلسلہ جاری ہے یہ ہے اسامہ ازری الیکسائڈ تشکلیہ فاروق نہیں ہے جی ابھی ڈسکرپشن میں نے تمام کھلاڑیوں کے نام لکھے ہیں برائے مہربانی اپنے موبائل کے ڈسکرپشن چیک کر لیجیے شکریہ مہمان خصوصی ڈپٹی کمشنر منیر جناب سادہ تورش بچیا نسیم خان آپ کا بھی بہت بہت شکریہ بہت بڑا ایونٹ اس وقت دونوں ٹیموں کے کھلاڑی گراؤنڈ میں لائن اپ ہو چکے اور کچھ ہی دیر بعد فائنل مقابلہ ہوگا جی بیسٹ آف فائیو کے بنیاد پر مشتمل یہ فائنل ٹاکرہ دو ٹاپ ٹیمیں آمنے سامنے افتخار کلب بمقابلہ جناب کشف قیوم خان
اغتا اخر علی ون دا پنجابی دی دا قومی ترانه دا پارا پختون دی دا قومی ترانه کئی قومی ترانه کئی چې بیا ته مرګري لګل ارمان الله دا ویډیو راځونه درې په دې باندې مخکې موږ نورې کسب بیا لګاتار خبرې په خپل پیرام زما فاینل میچ خراب شو ورته په دې ترانه کې په دې باندې کاپی رائټ راشو نه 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 بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس وقت میچ کا پہلا سیٹ کچھ ادھر بات شروع ہونے والا ہے. یہاں پر ڈپٹی کمشنر موجود ہے. ابھی قومی ترانہ ہوگا. قومی ترانے کے بعد انشاءاللہ کچھ دیر بعد فائنل میچ شروع ہوگا. جی فائنل میچ میں دو بہترین ٹیمیں آمنے سامنے ہو چکی ہے. ایک ٹیم میں شامل ہے فہد رضا کرک طوفان, اس کے ساتھ ہے فخر وٹو اور اس کا ساتھ دے رہے ولید سیٹر سلمان ون ٹو ون. بہت ہی زبردست مقابلہ. اور سلمان خان اس کے ساتھ ہے, ولید سیٹر ہے, اسامہ ون ٹو ون, قاری جنید بھی ہے, خیزر لبرو بھی ہے. دوسرے سیٹ میں شامل ہے عبداللہ جی اور اس کے ساتھ ہے عابد جونیئر, حماس لپٹی, احمد لیبرو. اس ٹیدار مقابلہ متوقع ہے. دو ٹاپ ٹیمیں آمنے سامنے ہو چکے. اس وقت قومی ترانہ شروع ہے. انشاءاللہ اس کے بعد یہ میچ شروع ہوگا. دوسرا محمد ارشاد خان, اسد خان, حاجی لکمیر خان. میموریل آل پاکستان اوپن والی بال کمپٹیشن 2024 کا یہ میلہ اس وقت درمیان کافی زبردست مقابلہ متوقع ہے, کیونکہ دو ٹاپ ٹیمیں آمنے سامنے ہو چکے. پاکستان کے نیشنل اینڈ انٹرنیشنل کھلاڑی آمنے سامنے ہوں گے. جی اس وقت میچ شروع ہونے جا رہا ہے. جی دیکھیے 15 سیکنڈ یار 5 سیکنڈ لگاتار ان شاء اللہ یار بیا پاکستان کی دوغت پیج دی سینہ بند ہے. او وصال بھائی ویلکم جی, نہ دی سینہ کی گئے چکر ازم بند کم ویڈیو انشاءاللہ آپ لوگ ہمارا ساتھ رہیے. اس وقت میں ویڈیو کو بند یار نہیں بند کر سکتا. بس چل ٹھیک ہے رہنے دو. موبائل تے چارج نہ وہ تلو دخل موبائل خیال بخل ہو جاتا ہی. اسد خان مرحوم باقوی پیاد کے ارگنیس شہر منگ شکریہ ادا کروں اخبل سپورٹس منسٹر سید مہری جہان بچا محکمہ سپورٹس سمنگا ضلع انتظامیہ آرگنائزنگ کمیٹی چاہیے کمران تک محنت کوشش مکو بنیر رہ دوں گا عزت و اعزاز کو کہ راجی تحسین ہوتا پیش کو اور آگا اللہ تعالیٰ دے گا. جی مرگز بھائی ویلکم ٹو کے پی کے مکس دا دے مصطفیٰ عبداللہ جی مصطفیٰ در خاص کو ماں شاکر خان جگہ ندیہ علاقی سماجی سیاسی مشر میں سپروائزر مازدہ اور ان کے ساتھ ہے واجد کمال صاحب. یہ افتخار کلب اور اس کا سپانسر ہے شان خان جگہ مرحوم ارشاد خان اور انور شیر خان صوبائی نیشنل طوفان اور محمد علی خان ون ٹو ون کرے ناصر لبی اسامہ اور ڈپٹی کمشنر خیزر لبرو اینڈ قاری جنید انور شیر خان اور جنید رو عمرے نہ لے گا مبارک شاہ ولید سیٹر اور ڈی ایس او بنے گمی خان عبید اللہ سیٹا اگوی تا روایتی شال پیش کی انشاءاللہ کچھ ہی دیر بعد یہ فائنل میچ کھیلا جائے گا. دو ٹاپ ٹیمیں آمنے سامنے آرگنائزنگ کمیٹی
انور شیر خان صوبائی نائب صدر، زیشان خان جنرل سیکرٹری، ارشد خان کلیم اللہ ایڈوکیٹ، پروفیسر اسرار خان امراج خان، جسم رام تماش بینی شائقین والی بال، ریفریز یاغوی کوچ منیجر او پلیئرز یاغوی پہ خدمت کے رس دے، ڈپٹی کمشنر بنیر، کاشف قیم صاحب صوبائی جنرل سیکرٹری، صوبائی صدر پی ایس او بنیر، اے ڈی سی ریلیف اور نور مشران چاغوی لانشی او باضابطہ طور دبی فائنل میچ افتتاح کی دبی میں منو بتا سو پکلے بن سے استقبال کرا بڑے کوٹ کے تو تماشے تو بتارے چاغوی پلے بن کے بطور نمک کے با مسابقہ حقیقی نے اتحاد لگ رہے گا نکلاریا رسرا سمنگا ڈپٹی کمشنر منیر کاشف قیوم صاحب، اے ڈی سی ریلیف سید اکرام اللہ شاہ صاحب، بی ایس او منیر عبید اللہ صاحب، صوبائی صدر والی بال ایسوسی ایشن خالد وقار صاحب، جنرل سیکرٹری بختیار عالم خان اگوئی بکوٹ کے افتخار کلب رے گا کلاڑیاں سر مسابقہ باغیر عباس با شاہین کلب برکلی کلاڑیاں سر مسابقہ کی گئی ماشاء اللہ میرے منو تھے لاسنو پک ہے کاشف قیوم صاحب زلا فیش کو منتخب ما مالا تیفو ما میما و افرائی دیر ما پخیر علیہ ہی آہا اسلام علیکم صاحب آہا جس پخیر آہا یہ گانا جی تو پر آگے اگر کے چونے بے خور کے دیر ما میں ما تیزا تصورا اپاسی اگر کی ما جرد ہوا رفتا سنا جاتا کیا جو مجھے بائل دائیو ہمگا افراغو اگرانی ما بائل دکینا لگو جو بائلے عبدالعزیز تاسو فائنل میچ تے لائیو سٹارٹ تا فائنل میچ تے استاسی تاسو با بہت رزارے دا اوی سر پخر وٹو دے خاری جنید ہم خاکی لانی دے میچ پسنگا کوئی مقابلہ پسنگا انشاءاللہ خل کوشش بکو گٹا بیلات اللہ پر منظور دیرہ میرا بانی قدر من چھو اور اس دیشی تجھے فائنل مقابلے کا باقی کا پرامس تکی زمبا جتی کمیشنر کاشف قیوم صاحب اور آگو سر جسم میں بہلوانی نے ماما اللہ ہے ہوتا جی سر جی یہاں پر اتنے لوگ جمع ہوئے اتنا خوبصورت ایونٹ یہاں پر لگایا گیا آپ اس ایونٹ کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے جی سر بسم اللہ الرحمن الرحیم جیسا کہ آپ کو پتہ ہے ہمارے صوبائی حکومت عوامی ایجنڈا چیف منسٹر صاحب نے جو ہمیں دیا تھا اس میں ہمارے اسپورٹس ایکٹیویٹیز اور جتنے بھی یوتھ ہیں ان کے ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز ہر ڈسٹرکٹ کی سطح پہ ہوتے ہیں تو آج ہمارا والی بال کا ٹورنامنٹ کا فائنل ہے جو کہ اسی سلسلے میں ڈسٹرکٹ اسپورٹس آفیسر گنیر اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن گنیر جوائنٹلی انہوں نے یہ آرگنائز کیا ہوا ہے معاشرے میں جتنا ہم اسپورٹس اور ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز جو بھی ہماری یوتھ اس میں جتنی بھی انگیج ہوتی ہے تو اس کا ایک مثبت اثر پڑتا ہے اور جتنے بھی ہمارے ینگ جنریشن ہیں ان کی نشو و نما کے لیے بہت ضروری ہے
انشاءاللہ ہم آگے بھی اسی طرح کے ٹورنامنٹس اور ڈفرینٹ اسپورٹس تھینک یو سر جی. ویسے بھی آپ کا کون سا کھلاڑی اس میں زیادہ فیورٹ ہے؟ اگر آپ والی بال کھیل چکے ہیں تو آپ کو پتا ہوگا, اگر نہیں کھیل چکے ویسے آپ کو کون سا کھیل آپ کو زیادہ پسند؟ فائنل میچ ہوگا اس کے بعد پتا چلے گا. اچھا سر جی ایک منٹ سر جی, ٹھیک ہے سر. جتنے بھی ہیں ہمارے پاس کھلاڑی اس میں کلر اسپورٹس مین ہے ڈفرینٹ, ہماری نیشنل صوبائی اور نیشنل اور انٹرنیشنل لیول کے کھلاڑی. سر جی ویسے آپ نے کون سا کھیل زیادہ کھیلا ہے اس میں؟ ہم نے تو فٹ بال بھی کھیلا ہے, باسکٹ بال, والی بال بھی کھیلا ہے تھوڑا بہت اپنے کالج اور یونیورسٹی کے زمانے. تھینک یو سر جی آپ کا بہت بہت. سجاد جرار بھائی کے پی کے مکس پر, سجاد جرار بھائی وہ تو موبائل کے جو اسکرین ہے نا اس سے بھاگ رہے ہیں. سجاد بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ کے پی کے مکس پر, بگ اسپانسر آف والی بال اس وقت ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہے جس کا تعلق ہنگیری گنڈیری ہنگو سے ہے, اس وقت مقیم ہے دبئی میں, بہت بڑا اسپانسر ہے, ایک نام کمایا ہے انہوں نے اسپانسرز میں. ویلکم ٹو کے پی کے مکس سجاد جرار بھائی, تھینک یو جی. سجاد جرار بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. لیکن میرے دوسرے آپ اس وقت واٹس ایپ پر میسج کر رہے تو میرے دوسرے واٹس ایپ جو ہے نا اس پر کروا لے, اس پر تو لائیو سٹارٹ ہے. انشاءاللہ فائنل میچ بیسٹ آف فائیو کے بنیاد پر مشتمل یہ فائنل میچ, دوسرا محمد ارشاد خان, حاجی لکمیر خان, ریاض خان اینڈ اسد خان, آل پاکستان اوپن والی بال کمپٹیشن 2024 فائنل میچ. دونوں ٹیموں کے کھلاڑی اس وقت گراؤنڈ میں موجود ہیں, دونوں ٹیموں کے کھلاڑی یہاں پر موجود ہیں. اس وقت کوچ اور مینیجر انسٹرکشن دے رہے ہیں اپنے پلیئرز کو. اس وقت دو ٹاپ ٹیمیں آمنے سامنے, کوچ اور مینیجر اپنے پلیئرز کو انسٹرکشن دے رہے ہیں, اپنے سٹنگ بنا رہے ہیں کہ کون سا کھلاڑی کہاں پر کھیلے اور اپنے ایک ایک کھلاڑی کو خامخواہ وہ ٹارگٹ کروائے گا. یہاں پر میرے خیال میں ناصر لپٹی ان لوگوں کے ٹارگٹ میں ہوگا, عبداللہ جی اینڈ کمپنی, وہ ناصر لپٹی اور فخر وٹو یہ اس کے ٹارگٹ میں ہوگا, اور ہو سکتا ہے کہ قاری جنید بھی کافی خطرناک ثابت ہو سکتا ہے. لیکن اس کے ساتھ حماس لپٹی کا بھی توڑ نہیں ہے, اس کے ساتھ عابد جونیئر بھی ہے, اور جو بات کی جائے مصطفیٰ ڈرون کا تو وہ بھی کسی سے کم نہیں ہے. ممتاز بھائی
دیر منانا خوشحال ہو سی گھر گھر اور نڑائی نڑائی منانا چونکہ من جدا سلا ہوتا ہے والا مسرت والا مسرت اسکول میں سے کوئی نہیں ہے فائنل میچ فائنل مقابلہ فائنل ٹاکرا موبائل چارج تا لگے تو تاسو لے شئی فائنل میچ فائنل ٹاکرا میچ کا ویسل دونوں امپائر ریڈی مین سپروائزر واجد کمال سروس ناصر لپٹی کا اظہر بدنی کا ریسپشن مصطفیٰ ڈرون طوفانی اسمیش بلاک کو فیل کر دیا مصطفیٰ ڈرون نے کوہلی چاچا وعلیکم السلام کے پی کے میکس پر ایک مرتبہ پھر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں تھینک یو جی اظہر بدنی کا سروس ون ٹو ون پر سلمان سروس چینج لو آن سجاد جرار اظہر بدنی گٹھی اظہم لالا اظہم اچھی آئیڈیا بس ویسی بھی ادھر صرف ناصر لپٹی ہے بہرحال ٹیم تو بیلنس ہے جی ٹیم تو بیلنس ہے ٹیم تو بیلنس ہے جی ٹیم بیلنس ٹیم ہے جی بشیر لالا ہلال بھائی وعلیکم السلام کے پی کے میکس پر تھینک یو جی فرحان بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ ون آل بھائی تم لگ لگ برا فرمر کریے مانا ڈسٹرب کے اچھی سروس ریسپشن سٹنگ کی ناصر لپٹی کو اور لائن پر کیلے اس وقت بلاک کو چھوڑا ہے مصطفیٰ ڈرون نے اپنی جگہ کو چھوڑ کر اس وقت بلاک ہوئے بلاک کو ناکام بنا دیا لائن پر کھیلتے ہوئے کامیاب ہوئی ناصر لپٹی اور سروس اظہر بدنی کا ریسپشن عبداللہ جی چانس اس وقت پخرو کو اور پخرو آن دا فائر پخر وٹو پہلے دونوں میچوں میں اچھا نہیں کھیلے تھے خیر بہرحال وہ تو تھوڑی وقت کے لیے اس کو گراؤنڈ میں ان کروا دیا تھا ابھی جو ہے نا پخرو فل چارج ہو چکے جی گیم لگے گا جی بیک پاس اماس کو اماس کامیاب ہوئے اس وقت پخر وٹو نے اپنے ہاتھوں کو کھینچا آتیف صدوزائی وعلیکم السلام تھینک یو جی شائن سپورٹس چینل تھینک یو آتیف بھائی وعلیکم السلام مہتاب کی آنے بھائی تھینک یو عبید اللہ بیک پاس ناصر کو ناصر بلاک ہوئے عبداللہ جی کے ہاتھوں عبداللہ جی اس کے ساتھ ایک لمبے قد کا مالک ہے ایک ٹف بلاکر ہے اس کا اس کے ٹیم میں قاری جنید اور قاری جنید اس وقت شہزاد نے غلطی کی ابھی جتنا بھی یہ لوگ بلاک کریں گے تو سارا کھیل اسی کا چلے گا جی جتنے بھی زیادہ بلاکز ہوئے ہیں نا تو میچ اسی کے گرپ میں آئے گا ٹاپ ٹیمیں ہمارے سامنے جی ٹاپ ٹیمیں ویڈیو کو بڑا میچ بڑا ٹاکرا اظہر بدنی کا سروس گڈ ریسپشن بیک پاس اور بلاک ہوئے مصطفیٰ ڈرون میں نے پہلے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ اس کے ساتھ اس کا جو ٹارگٹ ہے وہ ناصر لپٹی ہوگا 3-2 اظہر ون ٹو ون پر سلمان اور اس ٹچ آؤٹ لینے میں سلمان کامیاب ہوئی ان لوگوں کا ٹارگٹ بھی یہی ہے ناصر لپٹی اور پخر ہوگا کیونکہ وہ تو ہر بال قاری جنید کو بنا نہیں سکتا ہے کوہلی چاچا شکریہ جی بیک پاس اماس لپٹی کو
اور اٹیک لائن پر کیلے بلاک کو ناکام بنا دیا. حماس لپٹی پاکستان آرمی اور یہ دونوں بھائی ہے شہزاد سٹر اور حماس لپٹی. اچھی سروس کی اوور بال چاند سے فخر کو, فخر بلاک ہوئے کنکریٹ بلاک, شہزاد سٹر کا کنکریٹ بلاک, ویل بلاک بائی شہزاد. عاطف صدوزی جی تھینک یو, ویلکم جی, گڈ لک عاطف صدوزی. دیکھتے دیکھتے ساتھ شیئر کرتے جائے. اگر کسی کو کامنٹس کا جواب نہیں ملا اس کے لیے میں معذرت چاہتا ہوں. یہ سب کافی کانٹیدار مقابلہ جاری ہے فخر وٹو کو سٹنگ کی اور ایک آسان سا بال کیونکہ بلاک نے کافی آسانی پیدا کی تھی. آزر بدنی تھرڈ لائن پر تھے, اگر وہ ٹرائی کر لیتے تو ضرور اس بال کو اٹھا لیتا لیکن ناکام ہوئے. کافی بڑی آسانی پیدا کی تھی اس بلاکر نے. اور مصطفیٰ ڈرون بلاک, کنکریٹ بلاک بائی سلمان, سپر بلاک. ریسپشن مس انڈرسٹینڈنگ, اصل کی یہ غلطی ولید نے کی کیونکہ یہ بال ولید کا نہیں تھا, سٹر کا دوسرا بال ہوتا ہے. اگر یہ ان لوگوں کو چھوڑتا تو یقین مانے ایک ضرور پوائنٹ لے سکتے تھے. قاری جنید چانس ہے اس وقت پوائنٹ لینے کے لیے اظہر کو. اظہر کا سلو سمیش, فل کلائی کٹنگ کی, مجھے ضرور آگاہ کرے جی ویڈیو اور ساؤنڈ کے بارے میں, ضرور آگاہ کرے جی ویڈیو کیسے اور ساؤنڈ, میری آواز آپ لوگوں تک آ رہی ہے کہ نہیں. آپ کے جگہ پر اس وقت تو اور فخر وٹو ہے اور بہت ہی خوبصورت آئیڈیا. رننگ ڈاچ قاری جنید سمیش, ان سائڈ دا کورٹ لائن کو ٹچ کرتے ہوئے امپائر نے ان سائڈ قرار دیا. زریا پٹان فرام ہری پور ورک, اچھی سروس. حماس لپٹی اچھی ٹرائی کی, گڈ ڈیفینس ولید کا, ولید کا زبردست ڈیفینس یار اس وقت, اچھی ٹرائی کی خضر نے لیکن ناکام ہوئے. کاشف پرفیکٹ, تھینک یو جی, شیئرنگ کرے بھائی. قاری جنید کھیل پر چائے ہوئے, قاری جنید اس وقت فرید اللہ خان. وعلیکم السلام جی, ریسپشن سیٹنگ کی بیکر کو اور ٹچ لینے میں کامیاب ہوئے اس وقت. پخر وٹو کے ہاتھوں سے ٹکرا کر کامر بال قرار دیا گیا. اور عبداللہ جی, عبداللہ جی کا خوبصورت سمیش. سروس کی لیکن سروس بال کورٹ لائن سے باہر. اس وقت اظہر بدنی کا میچ کا پہلا سیٹ بیسٹ آف فائیو کے بنیاد پر مشتمل یہ فائنل میچ. اور مصطفیٰ ڈرون کو بلاک ہوئے ریباؤنڈ بال اس وقت ملے مصطفیٰ کو اور زوردار سمیش. سکس تھری پر واٹ اے بلاک یار, آن بلیویبل بلاک بائے حماس لپٹی. لائن پر کھیلنا چاہتے تھے اس وقت فخر وٹو لیکن بلاک ہوئے. بیسٹ آف تھری فائیو کے بنیاد پر مشتمل اس وقت یہ مقابلہ جاری ہے. دریا
احمدیا بسٹاپ فائیو کے بنیاد پر مشتمل یہ پہلا سیٹ جاری ہے. اس وقت ٹائم آؤٹ یہ 7-3 پر, چار پوائنٹ کی لیڈ پر ہے. بہت بڑا میچ, بہت بڑا ٹاکرا. ویڈیو کو جی, میچ کا پہلا سیٹ جاری ہے, فائنل میچ. ناصر لپٹی کو پل کلائی کٹنگ اوور بال, اس وقت نیٹ کے اوپر امپائر نے باؤل قرار دیا. نیٹ کراس, مصطفیٰ کا ریسیپشن, بیک پاس اماس لپٹی کو اور خوبصورت سمیش. تھرڈ لائن پر کھیلتے ہوئے اپنی ٹیم کے لیے کور سروس حاصل کی. شٹ نمبر 7 اماس لپٹی, پاکستان آرمی. آزر بدنی سروس کے نشان پر موجود ہے. دوسرا ارشاد, محمد ارشاد خان اینڈ اسد خان میموریل آل پاکستان والی بال کمپٹیشن, طوفان کلب بنیر. بلاک کو ناکام بنا دیا خیزر. مصطفیٰ کا ریسیپشن عبداللہ جی کو, لیکن اس وقت اوور بال. شہزاد سٹر امپائر کے اس فیصلے سے ناخوش, کیونکہ وہ کہہ رہے کہ نیٹ سے اوپر یہ فاؤل نہیں تھا. ویسے اگر انٹرنیشنل رول دیکھا جائے تو یہ بالکل فاؤل ہے جی. جس طرح نیٹ کے نیچے آپ کا حق نہیں ہے, تو نیٹ سے اوپر بھی آپ کا کوئی حق نہیں ہے. اور ڈیفینس 5-7 سلو سمیش. غلط سٹنگ اور قاری جنید لاولی سمیش اٹیک لائن پر کھیلے قاری جنید. 6-7 اس دو فاؤل کی وجہ سے اس کا مورال تھوڑا سا ڈاؤن ہو گیا. قاری جنید 7-8 مقابلہ برابر ہوا. میچ کا پہلا سیٹ فائنل میچ 7-8 پر. مرسلا خان آپ کا بھی بہت بہت شکریہ سٹار سینڈ کرنے کا, تھینک یو جی. کریم اللہ کویت سے بیک پاس حماس کو. حماس دیکھنا چاہتے اس وقت کا مس, حماس بلاک ہوئے. سٹنگ کی ایک مرتبہ پھر حماس کو لائن پر کھیلے. خزر کا ریسیپشن, ولید بیک پاس ناصر لپٹی کو, بلاک ریباؤنڈ بال. پخر کا آئیڈیا, حماس نے بال کو کور کیا. 1-1 پر آزر بدنی اور اس وقت ناصر لپٹی ایک مرتبہ پھر بلاک ہوئی. لمبی ریلی جاری ہے, بال کو کور کرنے میں کامیاب ہوئی. اوور بال کور ہوا. سٹنگ کی حماس کو, حماس کا سپائک ایک مرتبہ پھر بال ڈیفنس ہوا. بیک پاس ناصر کو اور آخرکار ناصر لپٹی کامیاب ہوئے. 8-7 ویڈیو کو دیکھتے دیکھتے ساتھ شیئر کرتے جائیں. بہت بڑا میچ, فائنل میچ ہے, فائنل مقابلہ ہے جی. ابو سیام جی شکریہ اقبال حسین بھائی کے بی کے میکس پر. اور آزر کو, آزر کا سمیش بال کورٹ لائن سے باہر. اس وقت بال کورٹ لائن سے باہر. سلو سروس کی اور بہت ہی خوبصورت پش عبداللہ جی کا. لائن پر اچھی سروس کی.
ون ٹو ون پر اس وقت سلمان ایک مرتبہ پھر آئے لائن پر کیلی ابھی دیکھتے کون بنے گا چیمپئن اس کا فیصلہ کچھ ہی دیر میں ہونے والا ہے جی اور سپر سمیش کافی دور سے ٹرائی کی خزر نے لیکن ناکام ہوئے مصطفیٰ ڈرون کا زوردار حملہ اکرام سدوزی جی محمد ریاض بھائی ویلکم جی شکریہ محمد ویڈیو کو شیئر کرتے جائیں جی نجیب اللہ فہد ادھر ہے بھائی جان کدھر نہیں ہے ادھر ہے اور اس چھ کھلاڑی گراؤنڈ میں ان ہے تو ساتواں تو نہیں کھلوا سکتے نا فہد رضا ادھر ہے ابھی فرنٹ پر کھیل رہے ہیں فخر وٹو ناصر لپٹی بیک پر ہے عبداللہ جی اور آخر کار کامیاب ہوئے اس وقت ایٹ آل میچ کا پہلا سیٹ فائنل میچ ایٹ آل پر مقابلہ برابر ہے شاہین کلب برکلی کی جانب سے سروس کریں گے شاہین کلب قاری جنید بلاک ہوئے اور فخر کو چانس ہے پوائنٹ لینے کے لیے لیکن امپائر کا وسل نیٹ ٹچ نیٹ ٹچ سروس کریں گے اس وقت خزر آزر بدنی کا ریسیپشن بہت ہی خوبصورت آئیڈیا شہزاد کا جمپ سروس پخر وٹو کا ریسیپشن اوور بال ہے چانس ہے پوائنٹ لینے کے لیے عبداللہ کو اور عبداللہ جی کامیاب ہوئے نائن ایٹ نائن ایٹ حماس لپٹی نائن اور جو اپوزٹ ٹیم ہے افتخار کلب ایٹ قاری جنید اور ڈائریکٹ سروس پر پوائنٹ حاصل کیا اس وقت ٹین ایٹ اوور بال عبداللہ جی بلاک کو ایک مرتبہ پھر چانس سے پوائنٹ لینے کے لیے اچھا موقع مصطفیٰ کو اور سلمان ولید کا بیک پاس لائن پر اور بال کورٹ لائن سے باہر پوائنٹ میں اضافہ 11-8 بہت ہی زبردست مقابلہ ثاقب علی بھائی تھینک یو جی راجا اور سلام ثاقب علی تھینک یو جی سروس لائن پر سروس کی اور اوور بال ایک مرتبہ پھر اور اس وقت شاہ فہد شکریہ جی 12-8 پر اس وقت چار پوائنٹ کی لیڈ پر ہے صرف تین پوائنٹ کی ضرورت ہے پہلے سیٹ جیتنے میں بہت بڑا تعداد یہاں پر موجود ہے تماشائیوں کا فخر وٹو کا پلیسمنٹ اور آخر کار ناکام ہوئے 13-8 میچ کا پہلا سیٹ ابھی تک جتنی بھی میچز کھیلے ہیں افتخار کلب نے تو انہوں نے پہلے سیٹ ہارے ہیں جی اور باقی کم بیک کیا ہے بلاک ہوئے لیکن اس وقت بال کورٹ لائن سے باہر کنکریٹ بلاک بائی مصطفیٰ ڈرون انور صاحب لگ کھپکے گا مگاڑی تشا کے اندر
سریاف پٹھان بھائی شکریہ جی. لائن ٹو لائن سروس, سروس پر پوائنٹ حاصل کی, لاسٹ پوائنٹ, لاسٹ پوائنٹ پر سروس کریں گے اس وقت آزر بدنی. اچھی سروس کی ایک مرتبہ پیر, اور اس وقت کافی تیزی کے ساتھ حملہ کیا اب اس وقت عبداللہ جی نے, لیکن ناکام ہوئے. ولید نے بال کو کور کیا, بیک پاس اماس کو سنگل میں لے کر آئے اور آخر کار کامیاب ہوئے. کافی تماشائیوں کی تعداد کافی زیادہ ہے. لاسٹ پوائنٹ پر آزر بدنی, اچھی سروس, سلمان کا ریسپشن, پخر کو بال سیٹ ہوا, آپ دیکھتے ہیں بلاک, ریباؤنڈ بال, اور ولید کو بیک پاس, ناصر لپٹی اور گڈ ڈیفینس, چانس ہے لاسٹ پوائنٹ پر مصطفیٰ ڈرون کو, اور آخر کار کامیاب ہوئے. وین دا فرسٹ سیٹ بائی شاہین کلب برکلے, وین دا فرسٹ سیٹ. پہلا سیٹ مصطفیٰ ڈرون اینڈ کمپنی نے اپنے نام کر دیا. ابھی آپ تماشائیوں کو ذرا غور سے دیکھیے, کافی دور دور تماشائی وہاں پر بیٹھے ہیں. اس کو کہتا ہے والی بال کا جنون. کتنی دور دور یہ لوگ بیٹھے ہوئے اس میچ دوبارہ شروع ہوا. زبردست پلیسمنٹ اس وقت آئیڈیا کیا. میچ کا دوسرا سیٹ اور پہلا سیٹ, فائنل میچ کا پہلا سیٹ اپنے نام کر دیا شاہین کلب برکلی نے. سروس شاہین کلب کی جانب سے آزر بدنی کا سروس اور بال کورٹ لائن سے باہر. شکریہ جی, تھینک یو. جتنے بھی لوگ اس وقت ہمارے ساتھ دبئی سے لائن پر موجود ہیں, اقبال حسین بھائی وعلیکم السلام, علی اور فدا, علی اینڈ فدا بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ اس وقت اقبال حسین سے وہاں دبئی میں بیٹھے ہوئے اور میچ کو انجوائے کر رہے ہیں. لاؤ انورا, اور سلمان, سلمان کا سمیش, سلمان سلو, حاجی رضوان بھائی فخر وٹو فرنٹ سے کھیل رہے, آپ کیمرے کے سامنے دیکھ سکتے ہیں جی. آپ کو یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ میں کمنٹری کرتے وقت فخر وٹو کا نام میں نے کتنی مرتبہ لیا ہے, یا دس مرتبہ مرتبہ پوچھ سکتے ہیں لیکن سن نہیں سکتے. دنیا کے
جی مسٹر فائیو فرمیش کھیلا جائے گا عبداللہ جی بلاک بہت زبردست طریقے سے کھیلی اچھی سروس کی گڈ ریسپشن آئیڈیا بلاک سے اوپر اچھی ٹرائی کی لیکن بال کو کور نہ کر سکے سروس کے نشان پر موجود ہے اس وقت سروس کریں گے ناصر لپٹی کراس سروس ریسیپشن میں تھوڑی سی دشواری پیدا کی مصطفیٰ ڈرون گڈ ڈیفنس فخر وٹو کا بیک پاس دیا اس وقت آپس میں ٹکرا گئے دونوں کھلاڑی پوائنٹ ملا پوائنٹ زبردست بیک پاس اور اس وقت بلاک فخر وٹو کے ہاتھ سے بال ٹکرا کر کورٹ لائن سے باہر محمد امین بھائی فرام چندی گڑھ انڈیا سے آپ ایک مرتبہ پھر کے پی کے مکس کا حصہ بنے کہ آپ نے اس وقت انڈیا سے بھیجو جی شکریہ ناصر لپٹی کا سروس اور اس وقت ڈبل ٹچ پوائنٹ سیون کپور فور لو فور لو پر ناصر لپٹی کا لائن ٹو لائن سروس سروس پر پوائنٹ حاصل کی فائیو لو فرسٹ ٹائم آؤٹ فار شاہین کلب برکلے ویڈیو کو شیئر کرتے جائیں بہت ہی زبردست مقابلہ جاری ہے ان دونوں ٹیموں کے درمیان باسط چودھری کلر سے داسی تھینک یو جی راجہ عبید بھائی وعلیکم السلام توصیف راجہ بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ فات کرک طوفان جی نجیب اللہ بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ اس وقت وہ باہر بیٹھا ہوئے اس کی جگہ پر گراؤنڈ میں ان ہو چکا ہے فخر وٹو سروس کے نشان پر موجود ہے اس وقت سروس کریں گے اچھی سروس احمد کا ریسیپشن ناکام اور آخر کار کامیاب ہوئے ریسیپشن فیل پوائنٹ میں لگاتار اضافہ ہوتا جا رہا ہے لائن پر سروس ایک مرتبہ پھر لیکن اس وقت بال مارکر سے ٹچ ہو کر امپائر نے فاؤل قرار دیا محمد فرقان خان شکریہ جی جی بہت بہت شکریہ ویڈیو کو دیکھتے دیکھتے ساتھ شیئر کرتے جائیں بہت ہی کانٹے دار مقابلہ فائنل میچ پہلا سیٹ مصطفیٰ ڈرون نے اپنے نام کے دوسرے سیٹ میں اس وقت لیڈ پر ہے ناصر لپٹی فخر وٹو عبداللہ جی کا سلو سمیش تھرڈ لائن پر اور اپنی ٹیم کے لیے سروس حاصل کی اس کا پہلا انعام ہے 1,00,000 سیکنڈ انعام ہے 75,000 روپیز اور مین آف دا ٹورنامنٹ کے لیے 15,000 اور مین آف دا میچ کے لیے 10,000 اور اس میں شیخ مرتبہ پھر ناکام بلاک مین آف دا سیریز یا مین آف دا ٹورنامنٹ اور مین آف دا میچ
بیک پاس اور بلاک ہوئے قاری جنید کے ہاتھ ہوئے ایک مرتبہ پھر بلاک پوائنٹ میں لگاتار اضافہ ہوتا جا رہا ہے اور سلمان کا سمیش کورٹ لائن سے باہر راجہ امجد بحریا فڑیال طوفان ایک مرتبہ پھر کے پی کے مکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں راجہ امجد بحریہ فڑیال طوفان موڑا فڑیال راول پنڈی بیک سپانسر آف والی بال کے پی کے میکس پر صدر والی بال ایسوسی ایشن ولید کا بہترین آئیڈیا جمپ سروس خوبصورت ریسیپشن سٹنگ کی بیک پاس اور بلاک ہوئے اماس لیفٹی کافی دور سے ڈبل بلاک کے لیے آئے قاری جنید اینڈ فخر وٹو اور کامیاب بلاک مخالف ٹیم کے کھلاڑی کو ڈاکٹر جاوید صاحب وعلیکم السلام کریم شاہ صاحب ڈاکٹر جاوید اینڈ کریم شاہ شکریہ جی مدرار اللہ ناصر لیفٹی پوائنٹ 10-1 میچ کا دوسرا سیٹ 10-1 پر 9 پوائنٹ کی لیڈ پر ایک کافی لیڈ حاصل کیا اس وقت جاوید صاحب جاوید اقبال بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کریم خان کریم شاہ بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کے پی کے میکس پر دس اور ایک 9 پوائنٹ کی لیڈ اب دیکھتے ہیں کون بنے گا چیمپئن اس کا فیصلہ کچھ ہی دیر میں ہونے والا ہے بیسٹ آف 5 کے بنیاد پر مشتمل یہ فائنل مقابلہ ناصر لیفٹی اچھی سروس اور بیک پاس اماس کو اماس کا سمیش ناصر لیفٹی بال کو کور نہ کر سکے جمپ سروس اور اس وقت بال کورٹ لائن سے باہر ناکام ڈیفینس اچھی سروس کی حماس لیفٹی لیفٹی اس وقت سروس کے لیے خود آئے ہیں ویڈیو کو شیئر کرتے جائیں گے گڈ ڈیفینس آئیڈیا بال کو کور کیا یار گڈ ڈیفینس آزر بدنی اور اس وقت زبردست ڈیفینس حماس لیفٹی کا 3-10 اس وقت سروس کریں گے کراس سروس قاری جنید عیسیٰ محمد شکریہ جی ہارون باچا پہلا سیٹ مصطفیٰ ڈرون اماس لیفٹی نے جیتا ہے جی قاری جنید فخر وٹو پہلا سیٹ ہار چکا ہے فخر گڈ ڈیفینس بال سیٹ ہوا اس وقت مصطفیٰ ڈرون کو اور سمیش کورٹ لائن سے باہر اچھی سروس سلمان کا ریسیپشن ولید قاری جنید بلاک ہوئے اور فخر وٹو کو فخر وٹو کا سمیش کورٹ لائن سے باہر ایک اور پوائنٹ ملا ہے وحید راجا بھائی شکریہ جی محمد بخار بھائی کے بھی کے میکس پر 5-10 بیک پاس ناصر کو ریسیپشن چانس سے پوائنٹ لینے کے لیے اور آخر کار کامیاب ہوئے اماس لیفٹی 6-10 محمد بخاس تھینک یو جی آئیڈیا پوائنٹ لینے کے لیے اس وقت اچھا موقع ہے اظہر بدنی کو بال کور ہوا سٹنگ گیم فخر وٹو بلاک بہت بڑا میچ ہے جی بیک پاس مصطفیٰ ڈرون کلائی کٹنگ اور ناکام ہوئے 10-6 پر بیک پاس اماس اماس ایک مرتبہ پھر کامیاب ہوئے تھرڈ لائن پر ناکام ڈیفینس ناصر لیفٹی کا
سیکس ٹین پر اس وقت ہار ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. اماس لپٹی بار بار کوشش کر رہے ہیں سروس کو چینج کروا رہے ہیں اپنی ٹیم کے لیے. پہلا سیٹ اماس لپٹی اینڈ کمپنی نے جیتا ہے. جی ویڈیو کو شیئر کریں جی, بہت بڑا میچ جاری ہے. تمام دوستوں کا بہت شکریہ جو اس وقت ہمارے ساتھ لائیو پر موجود ہے. اور اس وقت ہمارے پاس اس وقت نیٹ کو بھی ٹچ کیا ہے اظہر بدنی نے. اس وقت جو لوگ کامنٹس کر رہے ہیں, کامنٹس کو کور کرنا کافی مشکل ہوتا ہے کیونکہ کامنٹس زیادہ ہے, یہاں پر کمنٹری بھی کرنی پڑتی ہے ساتھ. اور تو 10-6 ڈاچ پر عبداللہ جی بلاک, بیک پاس اماس لپٹی کو اور آخر کار کامیاب آئیڈیا. اگر اس کے سے زیادہ زوم کر دیا نیک زیادہ بھائی تو پھر خراب ہو جائے گا. اپنے موبائل کا سکرین روٹیٹ کریں جی, بڑی سکرین پر آپ میچ دیکھیے جی. کیمرہ تو اگر زیادہ زوم کیا تو پھر اس سے اوور کیا, پورا گراؤنڈ تو ویسے بھی کور کیا ہے نا امپائر تک. اور ایک مرتبہ پھر ناکام بلاک, کافی زبردست مقابلہ جاری ہے دو ٹاپ ٹیمیں آمنے سامنے. 7-10 پر 9 پوائنٹ کی لیڈ پر تھی اور آہستہ آہستہ کم کر کے آگے جا رہا ہے ہماس لپٹی ون مین شو. وہاب خان شکریہ. میچ کا پہلا سیٹ جمیل گجر بھائی. میچ کا پہلا سیٹ جاری. بائی گلا اور خوبصورت سپائک بلاک ہوئے. سروس کے نشان پر موجود ہے اس وقت, سروس کریں گے خضر. گڈ ریسپشن, بیک پاس دیا ہے حماس کو سلمان اور ناصر لپٹی کو سٹی کی. گڈ ڈیفنس حماس لپٹی اور بلاک کو ایک مرتبہ پھر پیل کر دیا نہ اس وقت حماس لپٹی. ابھی سارا جو کہ ولید سٹر ہے اس کا سارا دھیان ناصر لپٹی پر ہوگا اور شہزاد سٹر کا سارا توجہ جو ہے نا اپنے بھائی حماس لپٹی پر ہوگا کیونکہ یہ دونوں چینج کروائیں گے. بلاک نیٹ پر لگی, عبداللہ جی نیٹ میں لگے. ایٹ الیون پر سروس کریں گے اس وقت, جمپ سروس اور چانس ہے قاری جنید کو. قاری جنید کا بہترین سمیش. ہسی والی بھائی شکریہ. اور 1-1 پر اظہر بدنی آخر کار کامیاب ہوئے. حماس لپٹی سروس کے نشان پر موجود ہے. میچ کا دوسرا سیٹ زوردار سروس ریسپشن اور سیٹنگ کی پخر کو اچھا موقع ہے پوائنٹ لینے کے لیے. بیک پاس حماس کو, حماس کا پلیسمنٹ ناکام. بہت ہی خوبصورت موقع ملا تھا لیکن ضائع کر دیا. عبدالعزیز وعلیکم السلام جی, تھینک یو. حیات آباد حاضر. ریسپشن پوائنٹ لینے کے لیے موقع اس وقت پخر وٹو کو. پخر وٹو کا طوفان اسمیش. فریاد امانت, ظاہر محمد
فرنٹ سے مصطفیٰ سلو سمیش اور مصطفیٰ کا خالی جگہ تک پہنچانے میں کامیاب ہوئے ہیں. شیئرنگ کریں جی, ابھی تک آپ لوگوں نے شیئرنگ نہیں کی, 500 تک آپ لوگ نہیں بڑھ چکے جی. کم سے کم ون کے کو تو کراس کرنا ہوگا. فائنل میچ ہے, دو ٹاپ ٹیمیں آمنے سامنے جی. اور اچھی سروس, فخر وڈو کا ناکام ریسپشن, سروس پر پوائنٹ حاصل کی. نائن ٹویلو تقریباً لیول پہ جا رہی ہے یہ مقابلہ. اور اس دفعہ کوٹ سے باہر یہ سروس, رام سروس. محمد پور خان بھائی, پتہ نہیں کہ یہ فائنل ہے یا کوارٹر فائنل ہے, مجھے خود پتہ نہیں ہے. لمبے قد کا مالک عبداللہ جی, اس وقت میچ کا دوسرا سیٹ جاری ہے. ماس لیفٹی سروس کے نشان پر ایک بندہ درخت پہ چڑھا ہے. سیٹنگ اور سمیش, بلاک کو ناکام بنا دیا, بلاک کو فیل کر دیا. ناصر لیفٹی, گڈ ریسپشن ڈانچ پر عبداللہ جی. اگر عبداللہ جی کو ڈانچ سے تھوڑا لمبے لمبے بال دیا جائے, بڑے بڑے بال, تو یقین مانے کیونکہ اس کا ہائٹ بھی زیادہ ہے اور جمپ بھی, تو یہ کھلے ہاتھوں پر بال کو کور کر سکتا ہے, اپنی ٹیم کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا جی. 9-12 پر بہت بڑا لیڈ تھا, قابو کر لیا. ڈبل ٹچ 10-12 پر, ابھی تک پوائنٹ دینے کے لیے تیار نہیں ہے. میچ کا دوسرا سیٹ عبداللہ جی اور مصطفیٰ ڈرون, پہلا سیٹ جیت چکا ہے, دوسرے سیٹ میں ہے 10-12 ریسپشن اور بلاک. اس وقت اذان کا وقفہ ہو چکا ہے. پکار دار چٹول چھٹی اور کن بیا خلا دس بیا نہ صحیح ہے. لائیو سٹارٹ, لائیو سٹارٹ وی دا ماخام چی مازیگر تغاڑاوزی, دا ماخام چی مازیگر تغاڑاوزی, ستا یادون میزیگر تغاڑاوزی, او دا سپوگمی دا رنا راز رات معلوم شو, دا سپوگمی دا رنا راز رات معلوم شو, دا ہم پٹ پا پٹ نور تغاڑاوزی, او لرو برو یو ورز بدا سراشی, چی کابل با پیخور تغاڑاوزی, او غنم رنگ یار استا د زړه د پارا, عزیز ستا سټول ټبر ته غاړوزی. عبید خان تھینک یو جی, عبید بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. سرکار عمان, انضمام شہزاد یوسف زئی, عبداللہ جی بال کو کور کیا, چانس ہے پوائنٹ لینے کے لیے. پخر وٹو کو سمیش اور بلاک ہوئے, ڈائی لگائی قاری جنید نے, لیکن اپنے آپ کو کنٹرول کر کے اچھی ٹرائی کی قاری نے. مسٹر شکریہ جی, لیسی گڈنا. شیراز راجہ بھائی کشمیر سے ویلکم جی, شکریہ. تمام دوستوں کا بہت بہت شکریہ. شابان مسافر, سبحان مسافر بھائی ویلکم جی, شکریہ. سبحان بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. انورا بال بروا چھو کنا, تھینک یو جی. تمام دوست شکریہ. اچھی سروس, خوبصورت ریسپشن سیٹنگ کی مصطفیٰ ڈرون کو, بلاک نے کافی آسانی پیدا کی, بال سیٹ ہوا. پخر بٹو
कवर किया बाल, लेकिन उससे पहले अंपायर का विसल, नेट को टच करते हुए लास्ट पॉइंट टेन। मुस्तफा ड्रॉ, सिटुआ बाल मुस्तफा को और ब्लैक, और इस मुकाबला एक एक सेट पर बराबर, मुकाबला एक एक सेट से बराबर हुआ जी। और स्मैश मैच का तीसरा सेट बेस्ट ऑफ फाइव के बुनियाद पर, मुकाबला एक एक सेट पर बराबर, बहुत ही कांटेदार मैच, अच्छी सर्विस की रिसेप्शन, बैक पास दिया है अमास को, अमास का पुल कलाई कटिंग, नाकाम डिफेंस, जी बेस्ट ऑफ फाइव के बुनियाद पर खेला जाएगा जी। मैच का तीसरा सेट इस वक्त जारी है, मुकाबला एक एक सेट पर बराबर, दूसरा मोहम्मद इरशाद खान, हाजी लखमीर, मोहम्मद रियाज एंड असद खान मेमोरियल आल पाकिस्तान ओपन वॉलीबॉल कंपटीशन 2024 फ्रॉम बुनेर। मुकाबला एक एक सेट पर बराबर, दोनों टीमों ने एक एक सेट जीता है जी। इस वक्त मुकाबला बराबर है, पखर वट्टू को, और आखिरकार पखर वट्टू कामयाब हुए, टू लाओ। नासिर लिप्टी बैक पास अमास को, अमास का स्मैश कोर्ट लाइन से बाहर, आजर का रिसेप्शन, अब्दुल्ला जी और खिजर ने बाल को कवर किया, खारिज जुनेद और खारिज जुनेद आखिरकार कामयाब हुए, वेल डिफेंस बाय खिजर और खारिज जुनेद, इस वक्त अपनी टीम के लिए 4-0 पर जी, 4-0। और मुस्तफा ड्रॉन जोरदार स्मैश और बाल कोर्ट लाइन से बाहर, इस वक्त 8 point लाओ फोर, सर्विस के लिए एक्शन में करे हैं लाओ फोर मजबूत स्कोर। जंप सर्विस 1-1 पर सलमान, सलमान का स्मैश इस वक्त एल्बो को इस्तेमाल करते हुए, पाकिस्तान के नेशनल एंड इंटरनेशनल प्लेयर यहां पर मौजूद है दोनों टीमों में,
مختلف ڈپارٹمنٹ سے تعلق رکھنے والے پلیئر اس وقت اس گراؤنڈ کے زینت بنے ہیں. فائنل میچ ہے, دو ٹاپ ٹیمیں آمنے سامنے, آزر بدنی, ناصر لپٹی, قاری جنید اور آخر کار کامیاب ہوئے. میچ کا تیسرا سیٹ جاری, مقابلہ بہت ہی کانٹے دار مقابلہ ہے اس وقت. شاہین کلب برکلے کے ٹیم اس وقت کافی خسارے میں لگ رہے ہیں کیونکہ ایک سیٹ دونوں ٹیموں نے تو جیتا ہے, دو ایک ایک سیٹ, لیکن اس وقت تھوڑی سی لیڈ پر ہے. مصطفیٰ کا ریسیپشن, سٹی کی بیک پاس حماس کو, حماس خوبصورت ریسیپشن, بیک پاس دیا اس وقت ناصر لپٹی کو اور مصطفیٰ کمال کا, مصطفیٰ ڈرون کا فینٹاسٹک بلاک, اس وقت مخالف ٹیم کے کھلاڑی کو زیر کر دیا. سروس کے نشان پر موجود ہے اس وقت اور سروس کی ریسیپشن اور بہت ہی زبردست آئیڈیا. وعلیکم السلام جی, گل سخیر عباس, نوید خان, نوید علی قریشی. مصطفیٰ کا اسپائک, چانس سے پوائنٹ لینے کے لیے پخر کو, پخر بلاک ہوئے. قاری جنید بیک پاس اور مصطفیٰ, لمبی ریلی جاری ہے ناصر لپٹی اور آخر کار تھرڈ لائن پر سمیش ناصر لپٹی کا, اپنی ٹیم کے لیے سروس حاصل کی سکس لو. پبلک سروس میسج, فیضان احمد بھائی, سیاست کو صرف انجوائے کیا کرے, زندگی اور موت کا مسئلہ نہ بنائے. پاکستان میں فی الحال کوئی ایسا بھی سیاست دان ایسا نہیں ہے جسے. شکریہ جی. میچ کا تیسرا سیٹ جاری ہے, دونوں ٹیموں نے ایک ایک سیٹ جیتا ہے جی, دونوں ٹیموں نے ایک ایک. مرگریا لگی اوپر تیرا کا مرگریا. اور اس وقت قاری جنید کے ہاتھوں بلاک ہوئے, شہزاد سیون لاو. سیون لاو پر بیک پاس اور ناصر لپٹی آن دا فائر, ویل سمیش بائی ناصر لپٹی, ایٹ لاو. گڈ سروس, سیٹنگ کی آئیڈیا کور ہوا, بال ولید کا سیٹنگ بیک پاس ناصر لپٹی کو اور بال نیٹ پر لگی. لاو ایٹ, میچ کا تیسرا سیٹ جاری ہے, مقابلہ ایک ایک سیٹ پر برابر ہے جی. ویڈیو کو دیکھتے دیکھتے ساتھ شیئر کرتے جائے. سیٹنگ پخر وٹو کو, اسپائک ریسیپشن شہزاد عبداللہ جی کو اور ولید کا بہترین ڈیفینس, بیک پاس ناصر کو ایک مرتبہ پھر, اور ناصر بلاک ضرور ہوئے اور بار ان سائڈ. Thank you.
ریسیپشن سلو سمیش عبداللہ جی, اور اس وقت میرے خیال میں ڈرون کے جگہ پر گراؤنڈ میں عابد جونیئر کو ان کر دیا ہے, کیونکہ ان لوگوں کا اپنا ایک سٹنگ ہے, اپنا ایک کمبینیشن ہے. اس وقت عابد جونیئر کو دیکھتے ہوئے کیا کرتے ہیں. حماس ریسیپشن 1-2-1 پر سلمان, اور بال انسائیڈ. ناصر آزر کا ریسیپشن, بال سٹوا حماس لپٹی کو, حماس لپٹی کا ٹیک لائن پر سمیش, بلاک کو فیل کرتے ہوئے اپنی ٹیم کے لیے ایک مرتبہ پھر سروس حاصل کی. بلاک ریباؤنڈ بال قاری کا, سٹنگ بیک پاس ناصر لپٹی کو, اور زبردست آئیڈیا. ویڈیو کو شیئر کرتے جائیں. اور سروس پر پوائنٹ حاصل کی 9-2. پر ناصر لپٹی, آزر بدنی کا ریسیپشن, اور آخر کار امپائر نے اپنی غلطی کو تسلیم کرتے ہوئے معافی مانگ لی. کہہ رہے تھے کہ غلطی ہوئی مجھ سے, انسان ہے غلطی تو ہوتی ہی رہتی ہے. اس وقت کامر بال قرار دیا گیا. طارق ساگر بھائی شکریہ جی کے پی کے میکس پر, حوصلہ افزائی. بیسٹ آف فائیو کے بنیاد پر مشتمل یہ میچ کا تیسرا سٹ ہے. دونوں ٹیموں نے ایک ایک سٹ اپنے نام کیا. اس وقت کافی لیڈ پر ہے افتخار کلب. افتخار کلب جو کیمرے کے اپوزٹ ٹیم ہے, اس کے اسکواڈ میں ولید ہے, فہد رضا ہے, فخر وٹو ہے, قاری جنید ہے, خضر سلمان اینڈ اسامہ. جمپ سروس شہزاد کا آئیڈیا, اور انسائیڈ. اچھی سروس, اور سٹنگ کی پخر وٹو کو, پخر وٹو کا اسپائک, اور ناکام ڈپن سے احمد لیبرو کا. سروس چینج ہوئی. عابد جونیئر اس وقت فرنٹ کے لیے آئے ہیں, فرنٹ سے کھیلیں گے. نجیب اللہ بھائی شکریہ. عبداللہ جی, اور اسی طرح بال عبداللہ جی, کیونکہ اس کا کافی ہائٹ ہے اور جمپی بہت زیادہ ہے, تو اگر وہ بلاک سے اوپر بال عبداللہ جی کو دیتے تو یقین مانی پھر اس کو بلاک کرنا بھی کافی مشکل ہوتا ہے. ہلو واحد کم دے گی ہمارے آشی واحد پیٹ والا واحد
اس وقت لائٹ ایشو ہے، یہاں پر ایک لائٹ ہے وہ ٹوٹ گیا ہے، تو کہہ رہے کہ کھلاڑیوں کے آنکھوں کو لائٹ پرابلم ہے، لائٹ یہاں پر ایک لائٹ ہے وہ ٹھیک کروا رہے ہیں۔ لائٹ پرابلم ہے، لائٹ کو ٹھیک کروا رہے ہیں، ایک لائٹ ہے تو سی پھٹک اس وقت لائٹ پرابلم ہے، لائٹ کو ٹھیک کروا رہے ہیں، ایک لائٹ کا مسئلہ ہے یہاں پر، دو کھلاڑیوں کے آنکھوں کو روشنی آ رہی تھی۔ لائٹ کا مسئلہ حل ہو گیا۔ جی سرکار عمر بھائی وعلیکم السلام، کے پی کے مکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں۔ پوائنٹس
پوائنٹ ابھی آپ اچھی سروس اور ڈانچ پر اکیلے ناصر لپٹی 9-2 پر سروس کریں گے میچ کا تیسرا سیٹ اور مقابلہ ایک ایک سیٹ پر برابر ہے 10-2 گڈ سروس احمد کا ریسپشن اور آزر بدنی ون مین شو 2-10 سروس چینج ویڈیو کو دیکھتے دیکھتے ساتھ شیئر کرتے جائے فائنل کے بنیاد پر مشتمل مقابلہ ایک ایک سیٹ پر برابر ہے دوسرا آل پاکستان اوپن والی بار کمپٹیشن 2024 جمپ سروس اماس لپٹی کا سیٹنگ کی بیکر کو بیکر کا آئیڈیا بلاک کو اس وقت اور امپائر کا وسل ہلو منشی ماما السلام علیکم مقابلہ سٹارٹ کا سٹارٹ تھا مقابلہ شروع ہوئی سیٹ دوانو گٹھا دے دے فائنل میچ جم سروس سلمان کا ریسپشن ولید سٹنگ کی بخر کو بخر کا سپائک گڈ ڈیفنس فینٹاسٹک ڈیفنس اور بلاک کو ناکام بنا دیا زربدنی نے اس وقت سروس کر کے احمد لیبرو کا ایک اور خوبصورت ڈیفنس جم سروس ریسپشن سٹنگ کی ناصر لیپٹی کو امپائر نے باؤنڈ قرار دیا اس وقت عمر چودھری بھائی علی لیپٹی نے صداقت بھائی تھینک یو صدیق رننگ ڈانچ پر عبداللہ جی سروس چینج 3-10 میچ کا تیسرا سیٹ مقابلہ ایک ایک سیٹ پر برابر فائنل میچ کا یہ بیسٹ آف 5 کے بنیاد پر مشتمل تیسرا سیٹ 3-10 اچھی سروس لائن ٹو لائن بیک پاس آئیڈیا کور ہوا بال چانس ہے پوائنٹ لینے کے لیے ماسکو کھیل میں کافی تیزی پخر پخر ریسپشن ولید اور امپائر کا اشارہ اوور بال تھا اس وقت اور بھرپور فائدہ اٹھایا ولید سیٹر نے گڈ ریسپشن سلو اسپائک ایک مرتبہ بربان کو گور کیا قاری جنید اور آخر کار ان سائڈ دا کورٹ اٹیک لائن پر سمیش قاری جنید ٹائم آؤٹ فار شاہین کلب برکلے اگر یہ سیٹ شاہین کلب نے ہارا تو پھر چوتھی سیٹ میں کم بیک کرے گا جی کم بیک کرنے کے لیے اس کو بہت محنت کی ضرورت ہوگی گڈ سروس اور عابد جونیئر قاری جنید اس وقت بلاک کو ناکام بنا دیا ناصر لفٹ سروس کے نشان پر اچھی سروس کے ریسپشن پہ اور اظہر بدنی خیزر 1-1 پر سلمان اور اس وقت بلاک ہوئے ویری گڈ فائنل میچ
اور قاری جنید ایک مرتبہ پھر اٹیک لائن پر کھیلی پوائنٹ 12-3 بارہ اوور تین پر میچ کا تیسرا سیٹ مقابلہ ایک ایک سیٹ پر برابر 13-3 پر آصف بدنی کا ریسیپشن بیک پاس حماس کو حماس ملا کوئی لاسٹ پوائنٹ 3 لاسٹ پوائنٹ لاسٹ پوائنٹ پر اچھی سروس ناصر لپٹی کا پانچ سیٹو عابد جونیئر کو کور ہوا قاری جنید کا اور اس وقت بلاک لیکن کورٹ لائن سے باہر فخر وٹو نے دوسرا سیٹ اپنے نام کر دیا افتخار کلب ناصر لپٹی کی وجہ سے ان لوگوں کا ٹیم کافی مضبوط ہو گیا ہے کافی اسٹرانگ ہو چکا ہے ندیم ملک بھائی شکریہ کیا آپ کا قیمتی کامنٹ سے ہمارے موبائل کے اسکرین پر شارو بے کیا شکریہ جی او بشیر خان بمانی او دا بشیر خان مرگری بمانی آہا ماشاءاللہ انور شیر خان بمانی خان دیرا خان دیرا خان زیشان نخکاری زیشان لپترے نو دیرا خوشا دیرا افشان وزیری بھائی وعلیکم السلام وزیر سے آہا میچ کا چوتھا سیٹ یہ سیٹ عابد جونیئر اینڈ کمپنی نے جیت لیا تو پھر مقابلہ دو دو سیٹوں پر برابر ہو جائے گا اگر پخر وٹو نے جیت لیا تو پھر چیمپئن بننے کا اعزاز حاصل کرے گا کم بیک کرنے کے لیے عابد اظہر بندی اینڈ کمپنی کو بہت محنت درکار ہے اس کے ساتھ ہیں مصطفیٰ ڈرون اماس لپٹی عابد جونیئر شہزاد سیٹر اور احمد لیبرو ان کھلاڑیوں پر مشتمل یہ اسکواڈ اس کا مقابلہ ہے پخر وٹو فہد رضا ناصر لپٹی قاری جنید ناصر ولید سیٹر خیزر لیبرو دونوں ٹیموں نے پہلے ایک ایک سیٹ جیتا پھر تیسرا سیٹ جاری تھا تو فخر وٹو اینڈ کمپنی نے افتخار کلب نے تیسرا سیٹ بھی اپنے نام کر دیا ابھی چوتھا سیٹ جاری ہے اگر فخر وٹو نے یہ سیٹ جیت لیا تو چیمپئن بنے گا اور اگر عابد جونیئر اینڈ کمپنی نے جیت لیا تو پھر مقابلہ ہوگا پانچویں سیٹ پر مصطفیٰ ڈرون گراؤنڈ میں ان ہو چکے اور خود سروس کے لیے آئے ہیں مصطفیٰ سلو سروس سیٹنگ مصطفیٰ کو مصطفیٰ نے بلاک کو ناکام بنا دیا ون لاو ون لاو اچھی سروس خیزر کا ریسیپشن بیک پاس ناصر لپٹی بلاک ہوئے لیکن کورٹ لائن سے باہر اماد خان بابر افندی وسیم سجاد ظاہر پشتین فرام برو شکریہ جی سادہ جانان بیک پاس اماس کو واٹ اے بلاک یار بھت کر دیا قاری جنید نے مکمل ایک ہاتھ پر بالکل نیٹ سے اوپر جو راستہ تھا اس کو بند کر دیا تھا فل نیٹ کور کیا تھا قاری جنید نے اگر آپ لوگ اس کو ریپلائی میں دیکھیں تو اپنے موبائل کا سکرین ٹچ کر کے تو اس کو دوبارہ دیکھ سکتے ہیں ریسیپشن پخر کو واٹ اے اسپائک ان بلیویبل سمیش بائی پخر وٹو سمیش آف دا ٹورنامنٹ سمیش آف دا ٹورنامنٹ بائی پخر وٹو ہت کر دیا تمام تماشائیوں سے کیش پرائز اور داد وصول کی لولی اسپائک بائی پاکستان انٹرنیشنل پلیئر پخر وٹو پخر وٹو آن دا فائر واہ
सेट जारी है फाइनल मैच 1K को क्रॉस करे जी 1K को क्रॉस करे 646 लोग हमारे साथ वीडियो को देख रहे मैच का चौथा सेट पहले एक सेट अजरबुदनी एंड कंपनी ने जीत लिया ड्रोन ने दूसरा सेट पखरवट्टू ने तीसरा भी पखरवट्टू ने अपने नाम कर दिया चौथा सेट जारी है जी अगर ये सेट पखरवट्टू जीत गए तो चैंपियन बनने का एजाज हासिल करेगा अगर मुखालिफ टीम ने जीत लिया तो फिर इसका फैसला पांचवें सेट पर खेला जाएगा इसका फैसला पांचवें सेट पर होगा जी वो कह रहे थे कि अंपायर ने आउट दिया है बाल तो इसी वजह से बाल उन्होंने वापस उन लोगों को दे दिया सर्विस करेंगे इस मुस्तफा ड्रोन बहुत कांटेदार देखते देखते साथ शेयर करते जाए जबरदस्त मैच मुस्तफा ड्रोन सर्विस के निशान पर अच्छी सर्विस खेजर का रिसेप्शन आइडिया और बड़ी कामयाबी के साथ खेले इस वक्त वलीम सेटर सज्जाद अली भाई साजिद अली भाई शुक्रिया जी तौसीफ खटक के पीके मैक्स पर 1K अनवर के नोमा रिसेप्शन बाल को कवर किया एक मरतबा फिर और गुड रिसेप्शन बैक पास नासिर लेफ्टी और गुड डिफेंस चांस है अमास को अमास का आइडिया वलीद ने कवर किया काफी दूर से उस जगह को टारगेट किया था और आखिरकार कामयाब हुए वलीद और जोरदार स्मैश नासिर लेफ्टी का स्लो सर्विस और एक मरतबा फिर नासिर लेफ्टी सर्विस पर पॉइंट हासिल करने में कामयाब पॉइंट में इजाफा 3-1 मैच का चौथा सेट उसामा शाह का खान वेरी जी शुक्रिया रिसेप्शन इस वक्त मुस्तफा ड्रोन स्मैश आउट ऑफ द मार्कर फोर वन फखर वट्टू 4 मुस्तफा ड्रोन 1 चौथा सेट अब्दुल्ला जी आखिरकार अब्दुल्ला जी कामयाब हुए 1-4 जंप सर्विस और बैक पास लाइन पर खेले एक मरतबा फिर खूबसूरत स्मैश नासिर लिप्टी का बहुत कांटेदार मुकाबला इस वक्त जारी है दो टॉप टीमें आमने सामने है पखरवट्टू है पहाद रजा है लेकिन इस वक्त पहाद रजा के जगह पर इन हो चुका है पखरवट्टू बैक पास और हमास लिप्टी ब्लॉक हुए पखरवट्टू के हाथों 5-1 10 पॉइंट की जरूरत है चैंपियन बनने के लिए इफ्तिखार क्लब को सर्विस कोर्ट लाइन से बाहर 1-5 चौथा सेट दो सेट पखरवट्टू ने अपने नाम किए और ये तीसरा सेट जीत गए तो फिर चैंपियन बनेगा और अगर ये सेट हमास लिप्टी ने जीत लिया तो फिर मुकाबला दो दो सीटों पर बराबर हो जाएगा फिर पांचवी सीट पर फैसला होगा माशाल्लाह
آها سلو سروس ریسیپشن بیک پاس اس وقت تماس ڈپٹی کا آئیڈیا کور ہوا بان اور آؤٹ ایک کا پتا ہوگا سیکس ون بخر وٹھو سیکس ون پر سروس کر گیا ویڈیو کو شیئر کرتے جائیں ٹائم آؤٹ فار سیکس ون ٹائم آؤٹ فار شاہین کلب پر کرے چیمپئن بننے کے لیے صرف اور صرف 9 پوائنٹ کی ضرورت ہے افتخار ناصر لپٹی سب سروس کر رہے ہیں اسپائک سروس مصطفیٰ ڈرون ٹچ آؤٹ لینے میں کامیاب ہوئے ول سمیش قاری جنید نے اس وقت جھوٹ بولا ہو کہہ رہے تھے کہ نو ٹچ پھر آہستہ آہستہ ہنستے ہوئے امپائر کو اشارہ کر دیا کہ ٹچ ہے فائنل میچ ہے جی فائنل مقابلہ سیٹنگ کی اور پخر وٹو ایک مرتبہ پیر لاولی سمیش بائی پخر وٹو عطا ساقی سکس اچھی سروس اور مصطفیٰ ڈرون اور نیٹ کو ٹچ کیا ہے اس وقت مصطفیٰ اور پوائنٹ ویڈیو کو دیکھتے دیکھتے ساتھ شیئر کرتے جائیں ریسیپشن ڈاچ پر اور ایک مرتبہ پھر بلاک کو فیل کر دیا اس وقت پخر وٹو کا زوردار سمیش بلاک کو ناکام بنا دیا 8-1 اچھی سروس آئیڈیا کور ہوا چانس ہے اس وقت اور عبداللہ جی ون ایٹ اسد اللہ کے پی کے میکس پر جی شکریہ فرید اللہ بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ اسد اللہ تھینک یو علی شاہ سینئر والی بال پلیئر فرام سوات سے اس وقت ہمیں جوائن کر چکے علی شاہ بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ میچ کا چوتھا سیٹ جاری ہے بیسٹ آف فائیو کے بنیاد پر مشتمل اچھی سروس اور پخر وٹو کا ناکام ریسیپشن بہت بڑا میچ جاری ہے جی فائنل میچ کون بنے گا چیمپئن اس کا فرسٹ پرائز ہے 1 لاکھ سیکنڈ 75,000 روپیز مین آف دا ٹورنامنٹ کے لیے 15,000 اور مین آف دا میچ کے لیے 10,000 پاکستانی روپیز ریسیپشن آئیڈیا اور اس سلو اسپائک قاری جنید کا بلاک سے اوپر رحیم تنہا دبئی سے کے پی کے میکس پر شکریہ جی شارو بیگ یاش گلگیت بلتستان سے ویلکم ٹو کے پی کے میکس بہت بڑا میچ لگا ہوا ہے کے پی کے میکس کے سکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں جی فائنل میچ دو ٹاپ ٹیمیں آمنے سامنے دوسرا محمد ارشاد خان حاجی لکمیر ریاض خان اسد خان میموریل آل پاکستان اوپن والی بار کمپٹیشن 2024 کا یہ میلہ اس وقت طوفان کلب بنیر کے گراؤنڈ میں سجایا گیا ہے اس کا سارا کریڈٹ جاتا ہے انور شیر زیشان ان لوگوں کو جاتا ہے کیونکہ ان لوگوں نے بہت محنت کی ہے اور اپنے علاقے کے لیے یہاں پر ایک اچھا ایونٹ منعقد کروایا ہے اچھی سروس اور قاری جنید آخرکار کامیاب ہوئی کلیم اللہ انور شیر زیشان ارشد اکرام اسرار خان یہ ہے چیف آرگنائزرز اور ڈی ایس او بنیر سروس آؤٹ آف دا کورٹ خالد وقار صاحب بھی یہاں سٹیج پر تشریف فرمائے اور یہاں کے کلیم قیوم بھائی جو کہ یہاں کے سروس کریں گے اچھی سروس لیکن کورٹ لائن سے باہر اس فائنل میچ کے مہمانی خصوصی ڈپٹی کمشنر آف بنیر کاشف قیوم
वो भी स्टेज पर तशरीफ फरमा है। इनको भी वेलकम करते हैं केपी के मिक्स पर कि उन्होंने अपने कीमती वक्त से वक्त निकाल कर यहाँ पर तशरीफ ले आए और साथ साथ खालिद वकार जन और इसके साथ जनरल सेक्रेटरी वॉलीबॉल एसोसिएशन केपी बख्तियार खान और प्रेसिडेंट केपी के खालिद वकार साहब नायब सदर वॉलीबॉल एसोसिएशन। इस वक्त आप कैमरे के सामने देख सकते हैं अनवर शेर शेरिंगल अपर दिर से जी शुक्रिया। 1-1 पर सलमान, सलमान का स्मॉल स्लो स्मैश बिलाल खान। थैंक यू जी अरशद भाई, वेलकम जी, शुक्रिया। बेस्ट ऑफ फाइव के बुनियाद पर 8-2 और अब्दुल्ला जी 2-8 सर्विस चेंज। वीडियो को शेयर करें जी, अभी तक वन के को क्रॉस नहीं किए जी। लाइन पर स्मैश करना चाहते थे लेकिन नाकाम हुआ जरबुदनी। नासर लिफ्टी सर्विस के लिए तैयार। और मुस्तफा ड्रोन का स्मैश लेकिन बॉल मारकर से टच होकर फाउल करार दिया। सद्दाम भाई वालेकुम सलाम, दुबई से आप इस वक्त हमारे साथ लाइन पर मौजूद है जी, शुक्रिया। गुड सर्विस रिसेप्शन बैक पास और इस हमास लेफ्टी 2-9 पर सर्विस करेंगे इस वक्त आजर। पखर को सिटिंग की, पखर का स्लो स्मैश बहुत आला तरीके से यासूब खटक वेलकम जी। और सर्विस कोर्ट लाइन से बाहर आउट ऑफ द कोर्ट सर्विस। सलमान का रिसेप्शन सिटिंग की, वलीद ने फखर को फखर का एक और जोरदार स्मैश। उस्मान खान सरदार परिंदरी आजाद कश्मीर से जी। मोहसिन भाई शुक्रिया। नासिर लिप्टी और इस वक्त नाकाम सर्विस। राजा अमजद बहरिया फड़ियाल तूफान मोड़ा फड़ियाल रावलपिंडी। बैक स्पॉन्सर ऑफ वॉलीबॉल केपी के मैक्स पर सदर वॉलीबॉल एसोसिएशन रावलपिंडी जी। राजा अमजद बहरिया फड़ियाल तूफान शुक्रिया जी केपी के मैक्स पर। फुरकान खानी केपी के मैक्स पर जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हौसला अफजाई देने का, थैंक यू जी। स्लो सर्विस की बाल सिटू आम इस वक्त अंपायर के इशारे तक इंतजार कोर्ट लाइन से बाहर। बेस्ट ऑफ फाइव के बुनियाद पर मुश्तमिल फाइनल मैच का ये चौथा सेट जारी। 2-9 पर सर्विस कर रहे अजहर बुदनी। अगर ये सेट मुस्तफा ड्रोन एंड अब्दुल्ला जी ने जीत लिया तो फिर पांचवे सेट पर फैसला होगा। बॉल आउट ऑफ द कोर्ट 3-9। सिर्फ 6 पॉइंट की जरूरत है चैंपियन बनने के लिए फखर वट्टू एंड कंपनी को यानी इफ्तिखार क्लब रेगा को। सलमान और आखिरकार कामयाब हुए सलमान। काफी मायूस नजर आ रहे हैं इस वक्त शाहीन क्लब के खिलाड़ी, काफी प्रेशर में है क्योंकि लीड हासिल किया है तीसरे सेट में। चौथे सेट में अब्दुल्ला जी ऑन द फायर। मोहम्मद दाऊद खान सऊदी अरब से आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आप इस सऊदी अरब में मुकीम है और आपके साथ देरे पर जितने भी लोग बैठे हुए हैं हमारे केपी के मैच का सलाम तमाम दोस्तों को शुक्रिया दाऊद भाई। और आसर बुद्धनी 1-1 पर स्टाइलिश प्लेयर
مسعود بھائی سلمان گول کلائی کر دی مسعود خلیل پلندری آزاد کشمیر سے سروس حاصل کیا ہے اپنے ٹیم کے لیے سلمان نے سروس کر رہے ہیں ناصر نے بھی سعودی عرب میں مقیم ہے تھینک یو جی وزیر گل عبداللہ جی کا ایک اور زوردار سمیش اٹیک لائن پر وزیر گل تھینک یو جی سرکار عمان حبیب گل واچنگ فرام ملیشیا اور مصطفیٰ ڈرون بلاک ہوئے لیسی گل نوارے کو سلام سعودی عرب سے تھینک یو جی سکندر بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کے پی کے میکس پر سروس ناکام بڑی غلطی سروس دیتے ہوئے مخالف ٹیم کو شاہین کلب پر کلے آزر بدنی بہترین سروس غلط ریسپشن ویلکم اور بھائی فخر وٹو اور بیک پاس حماس کو زبردست میچ بلاک آؤٹ میں کامیاب حماس لیفٹی پوائنٹ میں اضافہ حماس ٹچ آؤٹ دینے میں کامیاب ہوئے 4-9 پر میچ کا چوتھا سیٹ اگر یہ سیٹ فخر وٹو نے جیت لیا تو چیمپئن بننے کا اعزاز حاصل کرے گا اور جو اپوزٹ ٹیم ہے اگر انہوں نے جیت لیا تو پھر مقابلہ برابر ہوگا دو دو سیٹوں پر پھر پانچ اور فیصلہ کن سیٹ کھیلا جائے گا ریسپشن سٹنگ کی آزر کو آزر کا سمیش اور بال کورٹ لائن سے باہر اور ابھی نو ٹچ ملک ساجد بلوچ کشمیر سے افتخار کلب رہے گا خزر آئے ہیں سروس کرنے بہترین سروس غلط ریسپشن آئیڈیا کور ہوا بال فخر وٹو کو سٹنگ کی فخر کا سمیش اور ان سائیڈ اور صرف اور صرف پانچ پوائنٹ کی ضرورت ہے چیمپئن بننے کے لیے افتخار کلب ریگا کو جس کا سپانسر ہے زیشان خان سردار کاشف سدوزئی شکریہ مصطفیٰ ڈرون ایک مرتبہ پھر بلاک ہوئے 11-4 سیکنڈ ٹائم آؤٹ فار شاہین کلب برکلے 11-4 متاثر نہیں ہوتے وہ تو وہ دیکھ رہے ہیں سر ان کے ساتھ ان کے دوست سفر سر سے بھی آیا ہوا ہے سلو سروس آئیڈیا کور ہوا بال موقع ہے پوائنٹ لینے کے لیے قاری کو قاری کا سمیش کورٹ لائن سے باہر عرفان عمر بھائی بھائی سلام تھینک یو سبحان اللہ کا بھی بہت بہت شکریہ عرفان اللہ تھینک یو شکریہ ریسپشن سٹنگ کی سلو سمیش کور ہوا بال ایک مرتبہ پھر چانس ہے اس وقت مین سپائکر کو آزر بدنی بلاک ہوئے سروس چینج 11-4 11-4 اگر یہ میچ ختم ہو تو انشاءاللہ پھر میں ویڈیو کو بند کروں گا فائنل سرمنی دوسرے موبائل پر دوبارہ سٹارٹ کروں گا پھر اسی موبائل پر میں لائیو پکچر لوں گا جی ریسپشن بیک پاس ناصر لیفٹی لاولی سپائک بائی ناصر لیفٹی فینٹاسٹک سمیش گیپ میں دیکھ کر کھیلتے ہوئے سمیش کرتے ہوئے کامیاب پوائنٹ حاصل کیا ہے ناصر لیفٹی نے پخر نے دو سیٹ جیتے جی 13-4 صرف دو پوائنٹ کی ضرورت ہے اور بال کورٹ لائن صرف 13-4 چیمپئن بننے کے لیے فخر وٹو کو صرف اور صرف دو پوائنٹ کی ضرورت ہے ناصر لیفٹی اور بال ان سائڈ دا کورٹ 13-4 صرف دو پوائنٹ کی ضرورت ہے فخر وٹو اینڈ کمپنی کو
چیمپئن بننے کے لیے افتخار کلب کو افتخار کلب ریگا کو صرف اور صرف دو پوائنٹ کی ضرورت ہے جس کا سپانسر ہے زیشان زیشان اکبر سٹنگ مصطفیٰ چانس سے لاسٹ پوائنٹ کے لیے پخر وٹو کو اور بال ٹچ آؤٹ لینے میں کامیاب ہوئے لاسٹ پوائنٹ چیمپئن بننے کے لیے پخر وٹو کو صرف ایک پوائنٹ کی ضرورت لاسٹ پوائنٹ پر سروس کی بیک پاس اماس کو اماس کا زوردار سمیش اور بال کورٹ لائن سے باہر چیمپئن بننے کا اعزاز حاصل کیا افتخار کلب نے وین دا فائنل میچ بائی افتخار کلب ریگا جس کا سپانسر ہے زیشان بھائی اس وقت چیمپئن بننے کا اعزاز حاصل کیا اس وقت لگ گاڑی ناصر لفٹی اینڈ کمپنی وین دا فائنل میچ زیشان کلب نے اس وقت افتخار کلب ریگا نے یہ فائنل میچ اپنے نام کر دیا چیمپئن بننے کا اعزاز حاصل کر لیا فخر وٹو فہد رضا ناصر لپٹی ولید قاری جنید اینڈ کمپنی وین دا فائنل میچ چیمپئن بننے کا اعزاز حاصل کر لیا انشاءاللہ ابھی موبائل کو بند کر کے دوبارہ دوسرے موبائل پر فائنل سرمنی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا میں دوبارہ اس وقت دوسرے موبائل پر لائیو سٹارٹ کروں گا جی فائنل سرمنی دوسرے موبائل پر اب ہم اجازت چاہتے ہیں اللہ حافظ